أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرنا في بيوتكن ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى. محترم حاضرين و ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے دروس میں بچے کیوں بگڑتے ہیں، آج اولاد بگاڑ کا شکار کیوں ہو رہی، اس سلسلے میں چند اہم باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی تھیں. انہی اہم اسباب میں سے اہم سبب جو ہے مخلوط نظام تعلیم، کو ایجوکیشن. آج نوجوانوں میں جو بگاڑ ہے، ایک اس کا سبب جو ہے نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کا ایک ساتھ اسکولوں میں، کالجوں میں اور اسی طرح یونیورسٹیز میں جو ہے مل کر تعلیم حاصل کرنا ہے. کیونکہ یہ چیز بعض علماء نے لکھا ہے کہ اخلاقی خودکشی سے جو ہے کم نہیں، یہ فعل یہ عمل اخلاقی خودکشی اس کو ہم کہہ سکتے ہیں. اور یہ مخلوط نظام تعلیم یہ ایسا ذریعہ ہے جو نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کو جو ہے آوارہ بنا دیتا ہے، کیونکہ اس طریقے سے مل کر تعلیم حاصل کرنا جو کہ ایک غیر فطری چیز ہے، فطرت بھی اس کو جو ہے اس سے نفرت اگر باہر یا انسان ہے تو اس کو عجیب محسوس کرے گا اور اس کی حیا اس بات سے روکے گی کہ وہ ایک اجنبی کے ساتھ جو ہے اٹھنا بیٹھنا پسند نہیں کرے گا. اسی لیے بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ ایک ساتھ اگر لڑکے لڑکیاں نوجوان بیٹھ کر پڑھتے ہیں پھر ان کے اندر جو ہے جنسی جذبات نہ بھڑکیں، یہ ناممکن چیز. اسی لیے ایک شاعر نے کہا، القاہ فی الیم مکتوفا ثم قال له ایاک ایاک ان تبتلا بالماء، کہ اٹھا کر انسان کو دریا میں ندی میں پھینک دیا جائے اور اس کو کہا جائے کہ خبردار خبردار تم پانی میں جو ہے پانی تمہیں نہ چھو سکے، اگر اس کو خبردار کیا جائے ناممکن چیز ہے. انسان گر گیا ہے پانی میں اور پانی اس کے جسم کو نہ لگے، ناممکن چیز، اس کا تصور ہم نہیں کر سکتے. تو عجیب و غریب چیز ہے، یہ فطرت کے خلاف ہے کہ آج اکثر جو ہے کالجوں میں، الا ماشاءاللہ آج کچھ اسلامک اسکولز ہیں اور کچھ غیر اسلامی بھی ہیں، لیکن وہاں پر مخلوط نظام تعلیم کا انتظام نہیں کیا گیا. اور وہ لوگ جانتے ہیں کیونکہ تجربہ کار لوگوں نے بہت ساری باتیں اس سلسلے میں لکھی، میں آگے ذکر کروں گا. بہرحال دیکھیں، اسلام کیونکہ مخلوط نظام کے کئی نقصانات ہیں جس کے بعض کی طرف میں نے ابھی اشارہ کیا، اسی لیے ان نقصانات کے جو ہے پیش نظر اسلام کی سب سے پہلے اور آغاز اسلام کا جب ہوا مکی زندگی چھوڑ کر مدنی زندگی میں، خاص طور سے جہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ صحیح بخاری موجود ہیں، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ اس کے راوی ہیں، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نوجوان صحابہ کرام، مسلمان صحابہ کرام کو جو ہے تعلیم دیا کرتے تھے. مسجد نبی میں خاص ان کے لیے کلاسز کا انتظام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا، دینی مجالس ہوتے تھے جس میں قرآن مجید کی تلاوت کی جاتی تھی، اس کو سمجھا جاتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ حفظ کیا کرتے تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث سیکھا کرتے، اصحاب صفحہ مشہور ہیں. تو عورتوں کی جماعت نے بھی یہ درخواست کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے آپ مردوں کو تعلیم دیتے ہیں ہمیں بھی تعلیم دیجیے اور اس کے لیے ایک دن مقرر کیجیے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہیں ان کے لیے بھی ایک دن آپ نے مقرر کیا الگ سے، اور ان کو واضح نصیحت فرمائی اور ان کو شریعت کے احکام سکھائے. تو اس میں جو ہیں اس حدیث میں عدم اختلاط کی تربیت واضح، کہ اختلاط نہیں ہونا چاہیے، دونوں کو الگ الگ تعلیم دینا چاہیے. اور آج بھی ہمارے دینی جو مدارس ہیں جہاں پہ لڑکیوں اور لڑکیوں کے لیے بہت سارے مدارس کھل گئے ہیں ہندوستان میں، اگر میں کہوں خاص طور سے، اللہ غریق رحمت کریں ہمارے مولانا مختار ندوی حفظہ اللہ کو، کہ انہوں نے رحمہ اللہ، اللہ ان کی خدمات کو قبول فرمائے اور ان کے جو بھی قائم کردہ
مساجد ہیں، مدارس، اللہ ان کو آباد رکھے، ان کی حفاظت فرمائیں، اور شیخ محترم کے لیے اس کو حقیقی معنوں میں صدقہ جاریہ بنائیں. کیا آپ نے ہندوستان میں جو ہے ایسے مدارس آپ نے قائم کیے، چاہے وہ محمدیہ منصورہ مالیگاؤں ہوں یا محمدیہ منصورہ بنگلور ہوں، اس طرح کے اور بہت سارے ادارے آپ نے قائم کیے ہیں، اور آپ کو دیکھ کر کئی لوگوں نے جو ہے بعد میں اس اچھے نہج پر جو ہے اسلامی جو ہے مدارس کا قیام کیا، اور لڑکے اور لڑکیوں کا نظام جو ہے تعلیم کا جو نظام ہے بالکل الگ ہے الحمدللہ. تو اسی طرح اسلام نے جو ہے اس بات کی بھی تاکید کی کہ کوئی بھی مرد اجنبی عورت کے ساتھ تنہائی اختیار نہ کرے. لا یخلون رجل او احدکم بامرأة الا وکان الشیطان ثالثها، کہا گیا یہ مسند احمد اور اسی طرح جامع ترمذی کی روایت ہے کہ کوئی بھی مرد جو ہے اجنبی عورت کے ساتھ تنہائی اختیار نہ کریں، کیونکہ تیسرا جو ہے شیطان ہوتا ہے. اسی طرح سورہ احزاب میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا، وَإِذَا سَأَلْتُمُهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَاب، کہ جب کوئی بھی چیز تم ان سے مانگو، مسلم خواتین سے کہا گیا پردے کے پیچھے سے مانگا جائے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آج دیکھیے جو بھی ہماری بچیاں اسکول جاتی آتی ہیں، مدرسہ جاتی آتی ہیں، ان کے لیے کیا طریقہ ہونا چاہیے جانے آنے کا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس کی خاص تعلیمات دی ہیں. ایک روایت جو ابو اسید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مسجد کے باہر راستے میں مردوں اور عورتوں کو دیکھا کہ اکٹھے جو ہے چلے جا رہے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا اور کہا کہ اے عورتوں کی جماعت پیچھے ہٹ جاؤ، تمہیں راستے کے درمیان چلنے کا اختیار نہیں، بلکہ کہا علیکن بحافات طریق، کے راستے کے کنارے سے چلو. یہ روایت جو ہے معجم الکبیر سنن ابی داؤد میں اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الجامع الصغیر میں جو ہے اس کو ذکر کیا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب میں اس بات کا حکم دیا مسلمان خواتین کو، قرنا فی بیوتکن، کہ تم اپنے گھروں میں رہو، اپنے گھروں میں رہو، اور قدیم جاہلیت کے زمانے کی طرح جو ہے بناؤ سنگار کا اظہار مت کرو. تو الغرض ذرا غور کریں ناظرین کہ جس مذہب میں پردے کے احکامات کے سلسلے میں اس قدر جو ہے سخت تعلیمات ہیں، تنبیہات ہیں، اور اسی طرح بے پردہ جو ہے نکلنے کی ممانعات ہیں، اور گھر کو لازم پکڑنے کا تاکیدی حکم دیا گیا ہے، اسی طرح مردوں سے الگ تھلگ ہو کر جو ہے راستہ چلنے کا حکم ہو، اسی طرح مردوں سے جو ہے نرم لہجے میں گفتگو کرنے سے منع کیا گیا ہو، تو آپ اندازہ لگائیے کہ اس میں جو ہے مخلوط نظام تعلیم کی اجازت کیسے ہو سکتی ہے. تو میں ابتدائی کلمات میں کہہ رہا تھا کہ اس تعلیم کے جو ہے بہت سارے نقصانات، اس تعلیم کے بہت سارے نقصانات. جناب ممتاز احمد عبداللطیف، ان کی مشہور کتاب ہے اسلام کا تربیتی تعلیمی اور تدریسی نظام، صفحہ نمبر 616 میں آپ فرماتے ہیں کہ نوجوانی کے عالم میں لڑکے اور لڑکیوں کا جو ہے جنسی جذبہ شباب پر ہوتا ہے، ان کے ہر انگ میں جنسی جذبات کا ایک طوفان اٹھ کھڑا ہوتا ہے. پھر اس دور کے کالجوں اور یونیورسٹیوں میں جنسی جذبات کو بھڑکانے کا پورا جو ہے سامان موجود ہوتا ہے. ادب و ثقافت کے نام پر فحش لٹریچر اور جنسی معلومات کی کتابیں جو ہیں ہمہ وقت لڑکے اور لڑکیوں کے مطالعے میں رہتی ہیں. ٹیلی ویژن ہوں یا وی سی آر کی اوریاں تصاویر ہوں، ان پر جو ہیں مستعد ہیں. آگے کہتے ہیں کہ اسی تعلیمی ماحول میں جہاں طلبہ و طالبات ہر وقت جو ہے جنسی ہیجان کے جو ہے شکار ہوں، وہاں پر پرسکون ماحول اور ذہنی سکون جو ہے کیسے میسر ہو سکتا ہے، جو کہ ایک معیاری تعلیم کے لیے ضروری ہے. تو آپ کی اس گفتگو میں غور کریں کہ بہت سارے نقصانات کی طرف جو ہے آپ نے اشارہ کیا ہے. اسی طرح ایک رپورٹ کے مطابق جو ہے مخلوط اداروں میں پڑھنے والے بچے جو ہے زیادہ وقت جنس مخالف کی توجہ حاصل کرنے میں صرف کرتے ہیں. ان کی زیادہ توجہ جو ہے جنس مخالف کے ساتھ تعلق بنانے میں ہوتی ہے، نہ کہ تعلیم پر. آج جو بھی کالجز، جو بھی یونیورسٹیز اور جو بھی اسکولز ہیں جہاں پہ لڑکے اور لڑکیوں کو ملا کر جو ہے تعلیم دی جاتی ہیں، دونوں کو ایک ساتھ بٹھا کر ہو، یا ایک ہی مجلس میں الگ الگ بٹھائیں، یا ایک لڑکا ایک لڑکی کو ایک ہی ٹیبل پہ بٹھائیں، یہ سب جو ہے اسی کے مترادف ہیں. اور وہاں زیادہ ان کی جو توجہ ہوتی ہے تعلیم سے زیادہ جو ہے کیسے آپس میں جو ہے ایک دوسرے کے تعلقات کو مضبوط کیا جائیں، کیسے جو ہے اس کو معاشقہ کیا جائیں. اور آج جو بھی رنگ لگنیا جو بھی جو ہے آج محبت کے نام پر نعوذ باللہ جو کیا جاتا ہے، جو بھی یہ تمام جو ہے مخلوط تعلیم کے جو ہے اس کے اثرات ہیں. اسی طرح
ایک خاتون جو ہیں، بعض علماء نے اپنی کتابوں میں اس کو نقل کیا، اس قول کو مخلوط تعلیم کے اثرات بیان کرتے ہوئے خاتون کہتی ہیں کہ اخلاقی سیرت، جو لڑکیاں مخلوط تعلیم کی پیداوار ہیں ان کی اخلاقی سیرت کے متعلق وہ کہتی ہیں، میں کہنا چاہتی ہوں کہ مخلوط تعلیم سے ان کی جو ہے عصمت و غیرت تباہ ہو جاتی ہے، اور کہتی ہیں آگے ان میں سے زیادہ مردانہ اوصاف پیدا ہو کر انہیں زیادہ زیادہ جو ہے خراب کر دیتے ہیں، جس کے بعد وہ گھریلو زندگی کے نظام سنبھالنے کے قابل نہیں رہتے۔ اور کہتی ہیں موجودہ یونیورسٹیوں کے مخلوط تعلیم جو مغربی خطوط پر قائم ہیں ہماری لڑکیوں کے لیے بے سود اور غیر ضروری ہیں۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح اور بہت سارے لوگوں کے جو ہیں اقوال ہمیں ملتے ہیں، محقق علماء نے ذکر کیے ہیں، تو اس میں بہت سارے جو ہیں اس میں بہت سارا فساد ہے، بگاڑ ہے، اور آج جو بھی فحاشی عام ہوتی جا رہی ہیں، حیا کا فقدان ہوتے جا رہا، حیا ختم ہو چکی ہیں، اور جنسی جذبات بھڑکنے کی وجہ سے بہت سارے جو ہیں بدکاری کے واقعات، لڑکیوں کو چھیڑ چھاڑ کے جو واقعات ہیں، یہ سب اسی وجہ سے مخلوط تعلیمی نظام کی وجہ سے، اور اسی طریقے سے بے پردہ ہو کر جو ہے گھروں سے نکلنا، اور ایسے ایسے کپڑے جو ہے پہنا کر اپنے بچیوں کو نکالتے، نعوذ باللہ، کہ حیا کا جنازہ نکل چکا ہے، جسم کا جو ہے چھپانا لوگوں کو نہیں آیا، بڑے بڑے مالداروں کی بچیاں کٹ جو ہے شرٹ پہن کر، اور اسی طرح جو بھی ان کا لباس ہوتا ہے نیچے جو ہے پورا پیر نظر آتا ہے، نعوذ باللہ، گھٹنوں تک جو ہے پیر نظر آتا ہے، ایسے کپڑے پہنا کر جو ہے بڑے بڑے مالداروں کی بچیاں گھروں سے نکلتی ہیں۔ تو بتائیے کہ نوجوان لڑکے خاص طور جو شریر ہوں بدماش قسم کے ہوں تو ان کو چھیڑیں گے، اور اسی طرح بدکاری کے جو بھی نئے واقعات روزانہ پیش آ رہے ہیں، روزانہ ہم پڑھتے ہیں سنتے ہیں، نعوذ باللہ الحمد للہ، یہ سب اس کے نتیجے ہیں کہ لوگوں نے جو ہے ماحول کو بدل دیا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اسلام کے جو بھی تعلیمات ہیں اس سلسلے میں، عصمت و عفت کی حفاظت کے سلسلے میں، پردے کے احکامات کے سلسلے میں، اس کو مد نظر رکھیں، خاص طور سے والدین سرپرستوں کے لیے ضروری ہیں کہ اپنے اولاد کی حفاظت کریں، ان کے اخلاقی اس بگاڑ کو جو ہے روکنے کے لیے مخلوط جہاں بھی تعلیم ہوتی ہیں اس سے جو ہے دور رکھیں، باز رکھیں، ایسے اسکولوں کالجوں میں بھیجیں جہاں پر جو ہے الگ سے جو ہے تعلیم ہو۔ ہم دعا کرتے ہیں رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صحیح معنوں میں ان باتوں کو سمجھتے ہوئے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، ہر قسم کی برائی سے اللہ ہماری حفاظت فرمائیں، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔